La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اسی طرح عبد بن حمید اور ابن جریر طبری رحمت اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ کے اس فرمان جو سورہ جن کی آیہ نمبر 27 ہے، اِلَّا مَنِ ارْتَضَى مِن رَسُولٍ فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا، یعنی اللہ اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں کے کہ ان کے آگے پیچھے پہرہ مقرر کر دیتا ہے۔ اس کی تفسیر میں حضرت ضحاک سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جب فرشتہ وحی کے ساتھ بھیجا جاتا تو اس فرشتے کے ساتھ فرشتوں کی ایک جماعت بھی ہوتی جو ان کے آگے پیچھے پہرہ دیتی۔